جی سارے بہت ہی پیارے گھر سے عزیز دوست 24 آور ہنستے اور ہنساتے اللہ تعالیٰ ان سے تو سلامتی والی لمبی عمر نہ نوازے. حفیظ احمد بٹ صاحب مستانہ جی انہوں نے تسی پاکستان والے کلام بھی سنے نے اور اتنے ملیشیا والا کلام بھی سنے نے اور جڑا انہوں نے اتنے جا کے کلام لکھے ہے آسٹریلیا میلبرن ویسٹ وکٹوریا آسٹریلیا اتنے جا کے انہیں جڑا کلام لکھے وہ پیشے خدمت ہے تو امید ہے سب دوستوں کو پسند آئے گا انہوں نے اپنے دل کی آواز ہے اور سب دوستوں واسطے ہے پیشے. کبھی تم قربت الہی پا کر تو دیکھو سجدوں میں دل کو رلا کر تو دیکھو کبھی تم قربت الہی پا کر تو دیکھو سجدوں میں دل کو رلا کر تو دیکھو بچوں کو اپنے سچ بتا کر تو دیکھو پھر گھر اپنا جنت بنا کر تو دیکھو خوف خدا دل میں بسا کر تو دیکھو ٹوٹے دلوں سے محبت جتا کر تو دیکھو دکھ غربت کے تم سلجھا کر تو دیکھو اس مقام پہ خود کو بٹھا کر تو دیکھو اس کی خاطر خود کو لٹا کر تو دیکھو پھر درد دل اس کو سنا کر تو دیکھو عمر بھر نہ لڑ پاؤں گے انا کی جنگ عمر بھر نہ لڑ پاؤں گے انا کی جنگ پیار کی خاطر رشتے بچا کر یہ سب اترانے کی باتیں کرتے ہو حفیظ یہ شعر ان کے اپنے لیے ہے تو بیان کرتا ہوں شعر قابل غور ہے یہ سب اترانے کی باتیں کرتے ہو خود کو جھکا کر تو دیکھو گرے ماں میں کبھی خود کو جھکا کر تو دیکھو کبھی تم قربت الہی پا کر تو دیکھو سجدوں میں دل کو رلا کر تو دیکھو.